Take a break to know what's going on around the world. It's time for Deutsche Welle News headlines on FM 100. Assalamu alaikum, Pakistan. Across the nation. This is FM 100 Network. DW World News کے ساتھ عاطف بلوچ. واشنگٹن. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایران کے محافظین انقلاب گارڈز پر سخت پابندیاں عائد کرنے کا اعلان کر دیا. جمعے کے دن ایران کے بارے میں اپنی نئی پالیسی جاری کرتے ہوئے امریکی صدر نے کہا کہ ایران کے یہ گارڈز دہشت گرد ہیں. انہوں نے یہ بھی کہا کہ وہ ایران کی عالمی جوہری ڈیل کی توثیق نہیں کریں گے. ٹرمپ کے مطابق اب کانگریس نے فیصلہ کرنا ہے کہ اس ڈیل سے دستبردار ہونا چاہیے یا نہیں. لوانڈا. انگولا میں ایک طیارہ تباہ ہونے کے نتیجے میں اس میں سوار تمام 7 مسافر اور عملہ ہلاک ہو گیا. یہ مسافر بردار طیارہ کانگو سے انگولا کے دارالحکومت لوانڈا جا رہا تھا کہ جمعرات کو ملک کے ایک دور دراز علاقے میں گر کر تباہ ہو گیا. حکام نے بتایا ہے کہ اس حادثے کی وجہ معلوم نہیں ہوئی، تاہم تحقیقاتی عمل شروع کر دیا گیا ہے. 2 فوجی ہیلی کاپٹر حادثے کے مقام پر روانہ کر دیے گئے ہیں تاکہ لاشوں کو ملبے سے نکالا جا سکے. موغدیشو. صومالی وزیر دفاع اور فوجی سربراہ نے اپنے عہدوں سے استعفی دے دیا. اس پیش رفت کو اس افریقی ملک میں شدت پسند گروہ الشباب کے خلاف جاری کاروائی کے لیے ایک دھچکا قرار دیا جا رہا ہے. مقامی میڈیا کے مطابق ان دونوں اہلکاروں نے مستعفی ہونے کی وجہ نہیں بتائی. صومالی فوج القاعدہ سے وابستہ الشباب کے جنگجوؤں کے خلاف کاروائی کر رہی ہے، تاہم ابھی تک اسے کوئی خاص پیش رفت حاصل نہیں ہو سکی ہے. یہ DW کا نیوز بلٹن ہے. بغداد. عراق کے نیم خود مختار علاقے کردستان کی افواج کرکوک سے پیچھے ہٹ گئیں. رویٹرز نے سیکیورٹی ذرائع کے حوالے سے بتایا کہ اس شہر میں عراقی افواج کی پیش قدمی کی وجہ سے کرد فورسز 2 کلومیٹر پیچھے ہٹی ہیں تاکہ ممکنہ تصادم سے بچا جا سکے. کردستان میں آزادی سے متعلق ریفرنڈم کے نتیجے میں اربیل اور بغداد میں کشیدگی پائی جا رہی ہے. تیل کی دولت سے مالا مال شہر کرکوک میں شیعہ اکثریتی آبادی بغداد حکومت کی حامی ہے. برسلز. مغربی دفاعی اتحاد نیٹو کے سربراہ ینس سٹولٹن برگ نے کہا ہے کہ امریکہ اور ترکی کو اپنے اختلافات دور کرنے کی ضرورت ہے. انہوں نے جمعے کو برسلز میں AFP سے گفتگو میں کہا کہ ان دونوں نیٹو رکن ممالک کو مذاکرات کے ذریعے مسئلے کا حل تلاش کرنا چاہیے. امریکہ اور ترکی میں نئی کشیدگی اس وقت پیدا ہوئی جب استنبول میں امریکی قونصل خانے کے ایک اہلکار کو گرفتار کیا گیا. اس پر الزام ہے کہ اس کے جلا وطن ترک مذہبی رہنما فتح الاگولن کے ساتھ روابط ہیں. انکرا حکومت گزشتہ برس ناکام فوجی بغاوت کا الزام گولن پر ہی عائد کرتی ہے. ماسکو. روس نے خبردار کیا ہے کہ اگر امریکہ نے ایران کی جوہری ڈیل سے الگ ہونے کا فیصلہ کیا تو یہ بین الاقوامی تعلقات اور جوہری ہتھیاروں کی تخفیف کی کوششوں کے لیے ایک دھچکا ثابت ہوگا. کریملن کی طرف سے جمعے کو جاری کردہ ایک بیان کے مطابق ایسی ممکنہ پیش رفت سے علاقائی اور عالمی امن کو بھی خطرہ ہو سکتا ہے. ماسکو حکومت کی طرف سے یہ بیان امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی طرف سے اپنی نئی ایرانی پالیسی جاری کرنے سے قبل دیا گیا. نیروبی. کینیا کی پولیس نے حکومت مخالف مظاہرین پر فائرنگ کر دی جس کے نتیجے میں 2 افراد ہلاک جبکہ 1 زخمی ہو گیا. پولیس کے مطابق سیا اکاؤنٹی میں یہ واقعہ اس وقت رونما ہوا جب ان مظاہرین نے ایک پولیس اسٹیشن پر دھاوا بولنے کی کوشش کی. مقامی میڈیا کے مطابق تقریباً 20 مظاہرین اس پولیس اسٹیشن پر قبضہ کرنا چاہتے تھے لیکن پولیس نے انہیں منتشر کرنے کی خاطر فائرنگ کر دی. لکسمبرگ. یورپی کمیشن کے صدر جان کلوڈ جونکر نے کہا ہے کہ وہ کاتالونیا کے اسپین سے آزادی حاصل کرنے کے خلاف ہیں. انہوں نے بروز جمعہ لکسمبرگ یونیورسٹی میں ایک تقریر کے دوران کہا کہ اگر ایسا ہوا تو یورپی یونین میں دیگر علاقے بھی اپنے اپنے ممالک سے الگ ہونے کی کوشش شروع کر سکتے ہیں. مزید خبروں کے لیے DW.com/Urdu. You were listening to Deutsche Welle News on FM 100 Pakistan.